السلام علیکم دوستو، بنگلہ دیش کا دورہ نیوزی لینڈ اور بنگلہ دیش کے درمیان ٹیسٹ سیریز 2021-2022 پہلا ٹیسٹ میچ میں بنگلہ دیش نے تباہ کن پرفارمنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے تاریخ رقم کر دی۔ بنگلہ دیش نے نیوزی لینڈ کو اپنی سرزمین پر بڑے مارجن 8 وکٹوں سے شکست دی اور پہلا ٹیسٹ بنگلہ دیش کے نام۔ بنگلہ دیش نے سیریز میں 0 کی بڑھتی حاصل کی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے عبادت حسین نے زبردست تباہ کن بالنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 7 وکٹیں حاصل کی، ان کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دے دیا۔ زبردست عمدہ پرفارمنس کا مظاہرہ بالنگ بیٹنگ دونوں شعبوں میں عمدہ کھیل پیش کیا بنگلہ دیش نے اور نیوزی لینڈ کو عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل کے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو کی جانب، بنگلہ دیش اور نیوزی لینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ، شاندار عمدہ تباہ کن پرفارمنس کا مظاہرہ بنگلہ دیش کی جانب سے۔ بنگلہ دیش نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا، نیوزی لینڈ کو بیٹنگ کی دعوت دی۔ نیوزی لینڈ نے پہلے اننگ میں 328 رن بنائے، دوسری اننگ میں 169 رن بنائے اور اس طرح ٹارگٹ دیا 40 رن کا۔ بنگلہ دیش نے 458 رن بنائے اور دوسری اننگ میں 42 رن میں 2 وکٹوں کے نقصان پر بنگلہ دیش نے 8 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے عباد حسین نے 7 وکٹیں حاصل کی، ان کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دے دیا۔ بنگلہ دیش نے سیریز میں 1 کی بڑھتی حاصل کی۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے پہلے اننگ میں عمدہ بلے بازی کا مظاہرہ کیا۔ ینگ نے 52 رنس کی اننگس کھیلی، کیروی نے 122 رنس کی اننگس کھیلی، ٹیلر نے 31 رنس کی، نیگل نے 75 رنس کی کھیلی۔ ان کے بعد اور اسکور 328 تک پہنچا۔ بنگلہ دیش کی جانب سے پہلے اننگ میں سیف الاسلام نے 3 وکٹیں حاصل، زبردست بالنگ کا مظاہرہ، 69 رنز کا 3 وکٹیں حاصل کی۔ بابر حسین نے 1 وکٹ حاصل کی، مہدی حسن مرزا نے 3 وکٹیں حاصل کی اور مومن حق نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے پہلے اننگز میں عمدہ بلے بازی کا مظاہرہ کیا۔ حسن نے 78 رنز کی اننگز کھیلی اور نجم الحسن نے 64 رنز کی اننگز کھیلی، مومن حق نے 88 رنز کی اننگز کھیلی، لیتن داس نے 86 رنز کی اننگز کھیلی اور مرزا نے 47 رنز کی اننگز اسکور، ان کی بدولت اسکور 458 تک پہنچا۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے پہلے اننگز میں سعودی نے 2 وکٹیں حاصل کی، بروٹ نے 4 وکٹیں حاصل کی، ہوانا نے 3 وکٹیں حاصل کی، جیسم نے 1 وکٹ حاصل کی۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے دوسرے اننگ میں خاطر خواہ بلے بازی کا مظاہرہ دیکھنے کو نہ ملا، پوری ٹیم انتہائی کم سکور پر ڈھیر ہو گئی۔ دوسری اننگ میں ینگ نے 69 رنس کی اننگز کھیلی، روٹیلر نے 40 رنس کی اننگز کھیلی، ان کی بدولت اسکور 169 پہنچا اور شکست کا سامنا کرنا نیوزی لینڈ کو۔ دوسری اننگ میں بنگلہ دیش کی جانب سے سیف الاسلام نے کوئی وکٹ حاصل نہیں کی، تحسین احمد نے 3 وکٹیں حاصل کی اور عباد حسین نے 6 وکٹیں حاصل کی۔ تباکن بالنگ کا 41 رن کے 4 وکٹ حاصل، ان کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دی۔ مجید حسن نے 1 وکٹ حاصل کی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے دوسری اننگز میں صدام حسین 3 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے، نجم الحسن نے 17 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے، مومن حق نے 13 رن بنائے اور مشرق الرحیم نے 5 رن بنائے، 42 رن بنائے 2 وکٹ کے نقصان پر بنگلہ دیش نے 8 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی نیوزی لینڈ کے خلاف۔ نیوزی لینڈ کو اپنی سرزمین پر بڑے مارجن سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 8 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی بنگلہ دیش نے۔ پہلے ٹیسٹ میچ میں زبردست کھیل پیش کیا ہے بنگلہ دیش نے نیوزی لینڈ کے خلاف۔ عباد حسین کو انہوں نے 7 وکٹیں حاصل کی، ان کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دے دیا۔ ویڈیو آپ کو کیسے لگے اپنے رائے سے ضرور، تھینکس فار واچنگ۔